मीम सा जेर मिस। हाँ जी, सा जो है वो नरमी वाला हरफ है, इसको हमने सीटी के बाद नहीं निकालनी। अगर हमने सा को नरमी वाले के बजाय इसको हमने सख्ती वाली सीटी के बाद निकाल दी तो सा का जो तर्जमा बनता है वो यहाँ पे इसका तर्जमा नहीं बनेगा, बल्कि तर्जमा इसका गलत हो जाएगा। इस बात का आपने ख़ास तौर पर ध्यान रखना है कि हरफ को उसके मखरज से अदा करने से ही तर्जमा ठीक होता है। अगर उसका मखरज अदा नहीं करेंगे इसका तर्जमा ही बदल जाएगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह जहाँ होंगे ईमान और सेहत की नेमत से माला माल होंगे। हाँ जी, तो आगाज़ करते हैं हम अपने आज के सबक का दुआओं के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा। हाँ जी, आज हमारा जो सबक शुरू होने वाला है वह सूरतुल ज़िलज़ाल का दूसरा हिस्सा है। पहले हमने यहाँ तक अपना आधा हिस्सा पढ़ लिया था, अब आगे यहाँ से लेके आखिर तक इंशाल्लाह हम मुकम्मल पढ़ेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि आपने बहुत ध्यान और तवज्जो से मुकम्मल सुनना है और समझना है और इसको आगे भी फैलाना है। चलिए, औज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाह की जो हमारा इजरा था वो हमने मुकम्मल कर लिया है और उसको हम बगैर इजरा के पढ़ेंगे और बाकी जो सूरतुल ज़िलज़ाल है उसका हम इजरा करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल ज़िलज़ाल मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा ज़ेर बी, हमज़ा नून ज़बर अन। ये देखिए नून के ऊपर ये शद लगी हुई है, तो नून और मीम मुशद्दद, जो नून के ऊपर शद आ जाए या मीम के ऊपर शद आ जाए उस पर हमेशा गुना करते हैं। ठीक है, कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा नून ज़बर अन, बी अन, नून ज़बर ना, बी अन्ना, रोबा ज़बर रोब। हाँ जी, नून और मीम शद्दत के अलावा ये शब्द जिसके ऊपर भी आती है उसको जमाओ और ठहराव के साथ पढ़ते हैं। एक दफ़ा उस पर रुक जाते हैं। कैसे? रोब बा ज़बर बा, रोब बा, काफ ज़बर का, रोब बा का, हमज़ा वाओ ज़बर आओ। हाँ जी, वाओ के ऊपर जज़म आ गई है। वाओ के ऊपर जज़म आ जाए उसको वाओ साकिन कहते हैं। वाओ साकिन से पहले अगर ज़बर आ जाए तो उसे लीन कहते हैं। तो लीन का मतलब क्या है कि लफ्ज़ को नरमी से पढ़ना है लेकिन खींच के बिल्कुल नहीं पढ़ना। हा खड़ी ज़बर हा, औ हा। हाँ जी, खड़ी ज़बर को एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। ठीक है। लाम ज़बर ला, हा अलिफ ज़बर हा, ला हा। आगे वक़फ़ ला हा। हाँ जी, इसका हमने वक़फ़ में यानी बदला नहीं है, कोई कमी ज़्यादती नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? कि जो हमने पीछे पढ़ा था कि जो वक़फ़ की सूरत में आखिर वाला हरफ जो होता है अगर वो साकिन हो जाता है। ठीक है, अगर वो साकिन ना हो, अगर वो साकिन हो तो वो वैसे के वैसे ही रहता है। और बाकी रह गई ये बात ये अलिफ का, तो अलिफ जो होता है ये हमेशा ही साकिन रहता है, तो इसलिए जो साकिन है तो वो वक़फ़ की सूरत में भी वैसे के वैसा रहेगा। हाँ, लेकिन हमने इसको पढ़ने के दौरान अपना जो लहजा होगा उसको थोड़ा सा बदलेंगे, यानी महसूस ये करवाएंगे कि हमारी जो बात है यहाँ पे मुकम्मल हो गई है। कैसे? औ हा, औ हा, इस तरह करके। या वाओ ज़बर याओ। ये देखिए ये भी वही बात आ गई कि वाओ साकिन से पहले ज़बर आ गई है। वाओ साकिन से पहले ज़बर आ जाए उसको खींचते नहीं हैं, नरमी से पढ़ते हैं। ठीक है, उसका नाम है लीन। मीम ज़बर मा, यौमा, हमज़ा ज़ेर ई, यौमा ई,
زال آگے نرمی والا حرف ہے، ٹھیک ہے. زال یا دو زیر ذی یومئذی. یا صاد زبر یش دال پیش دو یش دو. رونون پیش رن یصدرن. یہ دیکھیں نون کے اوپر شد آ گئی، نون مشدد ہے تو یہاں پہ گناہ ضرور کریں گے. یصدرن. نون الف زبر نا، اس کو ہم نے لمبا کیا ہے کتنا؟ ایک الف کے برابر. ہاں جی، الف سے پہلے زبر آ جائے تو اسے ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں، ٹھیک ہے. سین پیش سو، سین سیٹی والا حرف ہے. ناسو یصدر الناس. حمزہ شین زبر اش. یہ دیکھیں یہ بھی الف ہے، الف سے پہلے زبر آ گئی، الف سے پہلے زبر آ جائے اسے ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تا الف زبر تا اشتا. اس میں دو جوائز ہیں، چاہے تو آپ یہاں پہ وقف کر لیں تو اس کو آگے لام کے ساتھ نہیں ملائیں گے. اگر ہم نے یہاں پہ وقف نہیں کرنا تو پھر ان تا کو اس لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر شاد لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. لیکن اب ہم یہاں پہ وقف کریں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ تا دو زبر تن اشتاتن. آگے وقف. ہاں جی، وقف کی صورت میں جہاں دو زبر آتی ہیں تو وہاں پہ ایک الف ساز ضرور ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو وقف کی صورت میں ہم نے ایک زبر کو ہٹا دینا ہے، پیچھے ایک زبر اور الف رہ جائے گا. تو ہم نے کیا کہا؟ الف سے پہلے زبر آ جائے تو اسے ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں. تو کیسے کریں گے؟ اشتاتا اشتاتا. لام زیر لی یا پیش یو لیجو. رو واو زبر رو لیجو رو. یہ دیکھیں یہ بھی واو ساکن سے پہلے زبر ہے، یہ بھی لین ہے. لین کا مطلب کیا ہے؟ لفظ کو نرمی سے پڑھنا ہے لیکن کھینچ کے بالکل نہیں پڑھنا. لیجو رو اس طرح. حمزہ عین زبر آ میم الف زبر ما ما. الف سے پہلے زبر آ گئی، ٹھیک ہے. پہلے ہم نے حمزہ کی آواز نکالنی ہے، اس کے بعد عین کی. ما. لام زبر لا اعمالا. حامیم پیش ہم اعمالہم. ہاں جی، وقف کی صورت میں ہم نے کہا تھا کہ آخر والے حرف کو ساکن کرتے ہیں اگر وہ ساکن نہ ہو، لیکن یہاں پہ میم ساکن ہے تو یہ ویسے کے ویسے ہی رہے گا. آگے وقف. اعمالہم اعمالہم، ٹھیک ہو گیا. فا زبر فا میم شا زبر مئی فا مئی. ہاں اس میں آپ نے کس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ اگر نون ساکن کے بعد اگلا حرف مشدد ہے، چاہے نون ساکن ہے چاہے واؤ ہے چاہے یا جو بھی حرف ہوگا، اگر وہ ساکن کے بعد اگلا حرف مشدد ہے، جیسے یہ شاد لگی ہوئی ہے، اگلا حرف اگر مشدد ہے تو درمیان والے ساکن والے حرف کو ہم چھوڑ دیں گے تو پچھلے والے کو اگلے ایک مشدد کے ساتھ ملائیں گے، ٹھیک ہے. یہ اب اس میم کو ہم نے یا کے ساتھ ملانا ہے، نون کے ساتھ ہرگز نہیں ملانا. فا مئی. یا عین زبر یا میم لام زبر مل یا مل. فا مئی یا مل. میم سا زیر میز. ہاں جی، سا ہے، سا کو نرمی والا حرف پڑھتے ہیں، نرم کر کے پڑھتے ہیں، لیکن اس کو سختی سے سیٹی والی آواز بالکل نہیں نکالنی. اگر ہم نے نرمی والے حرف کو سختی والی سیٹی والی آواز نکال دی تو اس کا ترجمہ ہی بدل جائے گا، ٹھیک ہے. قاف الف زبر قا میر قا. الف سے پہلے زبر آ گئی ہے، اس کو ہم نے ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے، ٹھیک ہے. میر قا. لام زبر لا مثقالا. زال. زال بھی نرمی والا حرف ہے، رو کو ہم نے اس کے اوپر شادہ آ گئی، ہم نے اس کو ساتھ ملانا ہے، لیکن کیسے؟ دباؤ کے ساتھ. را رو زبر را
رو زبر رو، را رو. آگے دیکھیں تا کے نیچے تنوین ہے، آگے خا حرف ہلکی میں سے ہے اس لیے تنوین پہ غنہ نہیں کریں گے. تا دو زیر تین، را رو تین. خو یا زبر خوئی. یہ دیکھیں جس طرح ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ واؤ ساکن سے پہلے زبر آ جائے اس کو لین کہتے ہیں، ایسے یا ساکن سے پہلے بھی زبر آ جائے تو اس کو بھی لین کہتے ہیں. تو یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زبر آ گئی ہے، اس کو ہم نے نرمی سے پڑھنا ہے، کھینچ کے بالکل نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے. خو یا زبر خوئی، رو یا دو زبر روئی، خوئی روئی. یا زبر یا، رو زبر رو، یا رو. ہا الٹا پیش ہو، یا رو ہو. آگے وقف. ہاں جی وقف کی صورت میں ہم نے اس کو کیا کرنا ہے، ساکن کرنا ہے. اس کی صرف ہلکی سی آواز نکلے گی. یا رو، یا رو. خوئی روئی، یا رو. واو زبر وا، میم یا زبر مئی. دیکھیں میں نے کہا تھا نا اگر نون ساکن ہو اس کا اگلا حرف مشدد ہے تو نون ساکن کو چھوڑ کے میم کو یا جو بھی حرف ہوگا اس کو اگلے حرف کے ساتھ ملائیں گے جو مشدد ہوگا جس کے اوپر یہ شد لگی ہوگی. ٹھیک ہے. وا مئی، یا عین زبر یا، میم لام زبر مل، یا مل. وا مئی یعمل، میم سا زیر میز نرمی والا حرف ہے. ٹھیک ہے. قاف الف زبر قا، میز قا. لام زبر لا، میز قالا. زار رو زبر زار، رو زبر رو، زار رو. تا کے نیچے تنوین آ گئی. آگے شین جو ہے یہ حرف ہلکی میں سے نہیں ہے تو تنوین پہ ہم غنہ کریں گے اخفا کا. ٹھیک ہے. تا دو زیر تیوں، ذراتیوں. شین رو زبر شار. ہاں جی شین کی ہم نے تیز آواز نکالنی ہے، اگر رو کے اوپر شاد ہے اس کو اس کے ساتھ ملانے کے بعد دبائیں گے. ٹھیک ہے. شار ایسے. رو یا دو زبر روئی، شر روئی. یا زبر یا، رو زبر رو، یا رو. ہا الٹا پیش ہو، یا رو ہو. آگے وقف. یا رو، شر روئی، یا رو.